अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सामीन को रूह 92 चैनल पर खुश आमदीद। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और तमाम दुख, दर्द, आलाम, परेशानियाँ, मुसीबतें, बलाएँ दूर फरमाए और हम सबको अपनी रहमतों का हिसार अता फरमाए। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा गैर मामूली वाक़या रूनुमा हुआ हो तो स्क्रीन पर मौजूद व्हाट्सएप नंबर पर लिख कर या वॉइस मैसेज करके हमें भेज दें। हम बखुशी आपका वाक़या अपने चैनल पर शेयर करेंगे। आज का वाक़या सुनाने से पहले गुजारिश है कि बराए करम मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए चलते हैं आज के वाक़या की तरफ। वाक़या कुछ यूँ है कि हमारे एक भाई जिनका नाम हाशिम है, मैं इनका ज़िक्र पीछे भी एक वाक़या में कर चुका हूँ जहाँ पर मैंने रोड एक्सीडेंट का ज़िक्र किया था। हाशिम भाई मुझे बताते हैं कि जब वो जवान थे, 21-22 साल उनकी एज थी, तो वो एक जगह फैक्ट्री में जॉब करते थे। उनकी आंखें उस वक़्त भी कमज़ोर थीं, लेकिन इतनी कमज़ोर नहीं थी कि उनको बिल्कुल नज़र ही ना आता। जिस फैक्ट्री में जॉब करते थे वहाँ से उनके घर का रास्ता काफ़ी दूर था, तो मालिकान से कहकर फैक्ट्री के साथ वाला घर उन्होंने रात को रहने के लिए मांग लिया। वो घर तो मालिकान का था, लेकिन मालिकान वो किसी को देते नहीं थे, क्योंकि उनकी ख़वातीन दिन के वक़्त कपड़े वग़ैरह धोकर उस घर में छत पर डालने जाती और दिन के वक़्त ही जब वो कपड़े सूख जाते तो उनको वहाँ से ले आती। इसके अलावा वो घर और किसी काम नहीं आ रहा था। तो मालिकान को इस बात में एतराज़ भी नहीं था कि वहाँ पर कोई रात रहे, लेकिन बाकी लेबर वहाँ पर क्यों नहीं रहती थी? इसकी वजह ये थी कि बाकी लेबर ये समझती थी कि उस घर में कोई आसेब और जिन है। अब ये तो किसी ने तजर्बा नहीं किया था, या अगर किसी ने देखा होगा तो एक बार उसने देख के बताया और सब ने यकीन कर लिया। बहुत पुरअसरार घर था और बिल्कुल खाली रहता था, जिसकी वजह से वहाँ पर ये चीज़ें शायद आबाद हो चुकी थी। मालकान का सामान तो वहाँ पर पड़ा था, लेकिन उनको उस सामान की जब ज़रूरत होती तो उनकी ख़वातीन या उनकी फैक्ट्री से कुछ लेबर जाकर वो सामान वगैरह उठा लाती, लेकिन रात ना वहाँ पर कोई रहता था और ना ही कोई वहाँ रात को आता जाता था। तो हाशिम भाई ने क्या किया, मालकान से इजाज़त ले ली कि मेरा घर चूँकि काफ़ी दूर है तो मैं यहाँ पर रात को सो जाता हूँ। उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक है, नीचे वाले जो रूम्स हैं उनमें तो सामान है, तो आप ऊपर वाले रूम में चले जाओ। ऊपर वाला रूम चूँकि खाली था, वहाँ पर एक टीवी था और 2 सोफ़े थे और नीचे कालीन बिछा हुआ था। मकान बहुत बड़ा नहीं था, यही कोई 2.5-3 मरले का मकान था और बहुत लिमिटेड प्लेस थी। हाशिम भाई अब रात को उस मकान में रहने लगे। हाशिम भाई को ये बात महसूस तो होती थी कि यहाँ पर कुछ अजीब माहौल है, लेकिन वो इस चीज़ को फ़ील नहीं करते थे। वो बताते हैं कि मैं जवान था और मुझे इन चीज़ों की परवाह नहीं हुआ करती थी। मैं सोचता था कि लोग पता नहीं क्या क्या कहते हैं, तो उन लोगों को छोड़ो और यहाँ पर चिल करो। तो हाशिम भाई वहाँ पर रहने लगे। एक बात उन्होंने बहुत ज़्यादा महसूस की कि जिस वक़्त वो रात को वहाँ पर सोने के लिए जाते तो उस वक़्त कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी होती कि उन्हें महसूस होता कि जैसे छत पर कोई दौड़ रहा है, और जो भी भाग रहा है या दौड़ रहा है, हो सकता है कि वो साथ वाले छत से कुछ बच्चे वहाँ पर आके भाग दौड़ रहे हों, लेकिन ये एक्टिविटीज़ जो थीं ये रात को देर तक जारी रहती। हाशिम भाई ने 1-2 बार सोचा भी कि चलो मैं ऊपर जाकर देखता हूँ, फिर सोचा क्या फ़ायदा, बच्चे हैं खेल रहे हैं, उनको मना करने का तो फ़ायदा नहीं है, तो वो वहीं पर सो जाते। एक दिन हाशिम भाई ने सोच लिया कि आज मैं इन बच्चों को ऊपर छत पर जाके मना ज़रूर करूँगा, और इसी नीयत से वो उठे और उठकर छत पर जाने वाली सीढ़ियों की तरफ बढ़े। वो बताते हैं कि सीढ़ियाँ इतनी चौड़ी थी कि वहाँ से अगर एक आदमी ऊपर चढ़ रहा होता तो दूसरे का नीचे आना मुश्किल था, यानी कि बहुत थोड़ी जगह थी सीढ़ियों की। बताते हैं कि मैं ऊपर चढ़ने लगा तो मुझे महसूस हुआ कि जैसे सबसे ऊपर कोई 2 शख्स लड़ रहे हों, और बिल्कुल वो सीढ़ियों के अंदर खड़े होकर लड़ रहे हैं। शोर की आवाज़ तो नहीं आ रही थी, लेकिन गुत्थम गुत्था होने का शोर आ रहा था, और वो आवाज़ बढ़ते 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 मुझ तक पहुंच गई। अब जब वो आवाज़ बिल्कुल मेरे करीब आ गई तो मैंने वहाँ से दौड़ लगा दी। मैं सीधा नीचे पहुँचा और बाहर का गेट खोल के बाहर गली में चला गया। बाहर पहुंचकर मैंने उस फैक्ट्री के मालिक को आवाज़ें देनी शुरू कर दी
اونچی اونچی آوازیں دینے سے فیکٹری کے مالکان بھی آ گئے اور فیکٹری کی لیبر بھی وہاں پر پہنچ گئی۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا، تم کیوں شور کر رہے ہو؟ تو میں نے ان کو کہا کہ مجھے بھوک لگی ہے۔ میں اس بات کو چھپا گیا کہ میں نے اس طرح کی کوئی چیز فیل کی ہے، محسوس کی ہے کہ میرے سامنے کوئی چیز آ گئی تھی۔ اب یہ میرے لیے ایک بہت بڑا حادثہ تھا اور مجھے یقیناً بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ تو میں نے ان سے کہا مجھے بھوک لگی ہے، مجھے کچھ کھانے کو دے دو۔ تو انہوں نے مجھے کچھ کھانا وغیرہ لا دیا۔ میں نے کھانا لیا اور وہیں پر کھڑا رہا۔ اب مالکان مجھے کہیں کہ تم اندر کیوں نہیں جاتے؟ تو میں نے ان سے کہا کہ آپ لوگ جائیں، میں چلا جاتا ہوں، میں ویسے ذرا ٹھنڈی ہوا لینے کے لیے یہاں پر کھڑا ہوں۔ خیر بات کو گول مول کرتا رہا اور سبھی لوگ وہاں سے چلے گئے۔ تو میں نے پھر سوچا کہ آخر مجھے رات تو گزارنی ہے۔ تو میں نے بہت زیادہ ہمت کر کے، طاقت کر کے میں نے گھر کے اندر داخل ہوا، گھر کا دروازہ بند کیا، اوپر والی منزل پر پہنچا اور پہنچ کر میں نے وہاں کھانا ایک سائیڈ پر رکھا اور میں صوفے پر لیٹ گیا۔ صوفے پر لیٹ کر میں کوشش کرنے لگا کہ اب میں سو جاؤں، لیکن مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ بہرحال اللہ کا نام لیتے لیتے نہ جانے کب نیند آئی، مجھے خود بھی نہیں پتا۔ اگلے دن فیکٹری میں جو لیبر سوتی تھی، میں نے ان میں سے ایک بچے کو کہا کہ تم بھی وہاں میرے ساتھ آ کر رہو۔ وہ بچہ کہنے لگا بھائی مجھے تو وہاں سے ڈر آتا ہے، میں تو وہاں پر نہیں جاؤں گا۔ تو میں نے اس سے کہا کہ میں اتنے دنوں سے وہاں سو رہا ہوں، وہاں کچھ نہیں ہے، تم میرے ساتھ آ جاؤ۔ تو وہ بچہ میرے ساتھ چلنے پر راضی ہو گیا۔ اس بچے کی عمر تقریباً 15 سال ہوگی اور میری 21-22 سال تھی۔ ہم دونوں وہاں پر چلے گئے، میں صوفے پر لیٹ گیا اور وہ بچہ زمین پر لیٹ گیا۔ اب رات کو یہ ہوا کہ مجھے سوتے ہوئے ایسا محسوس ہوا کہ شاید میرے سرہانے کوئی کھڑا ہو کر آوازیں دے رہا ہے۔ میں نے سوچا اس وقت مجھے کون آواز دے رہا ہے؟ پھر میں نے اس کو اپنا وہم خیال کیا اور اس خیال کو جھٹکنے لگا، لیکن آرام آرام سے وہ آواز تیز ہو رہی تھی اور بار بار مجھے میرے نام سے کوئی بلا رہا تھا۔ میں ایک دم سے اٹھ کر بیٹھا۔ اب نظر تو میری ایسی ہی تھی کہ بہت زیادہ تیز تو نہیں تھی، لیکن اس اندھیرے میں بھی مجھے تھوڑا سا محسوس ہوا کہ جیسے سامنے دیوار پر کوئی سفید چیز ہے اور دھواں نما چیز ہے، اور وہ دھواں ایسے اپنے ہاتھ پھیلا کر کبھی ہاتھ اکٹھے کرتا ہے، کبھی کھولتا ہے، کبھی بازو بند کرتا ہے، کبھی کھولتا ہے، اور بہت زیادہ غصے میں لگ رہا ہے۔ میرے پاس تو نہیں آ رہا، لیکن وہیں پر وہ دھواں ایسے اڑ رہا ہے جیسے کوئی انسانی شکل میں ہو، لیکن اس کی جسم کی بناوٹ تھوڑی عجیب و غریب تھی۔ کہتے ہیں میں نے سوچا کہ شاید میرا وہم ہے۔ میں نے اپنی آنکھوں کو مل کر دوبارہ سے وہاں پر دیکھا تو وہی دھواں وہیں پر موجود تھا۔ میں نے اسی وقت اس بچے کو آواز دی۔ اس بچے کو 3-4 مرتبہ میں نے اس کے نام سے پکارا تو وہ اٹھ گیا اور اٹھ کر مجھے کہنے لگا استاد جی آپ کیوں مجھے تنگ کر رہے ہیں، مجھے سونے دیں۔ تو میں نے اس سے کہا سامنے دیوار پر دیکھو، مجھے کچھ نظر آ رہا ہے، کیا تمہیں بھی نظر آ رہا ہے؟ تو اس بچے نے سامنے دیوار پر دیکھا تو اسے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں نے پھر سوچا کہ شاید یہ میرا وہم ہے، تو میں نے اس کو اپنا وہم سمجھ کر پھر میں صوفے پر لیٹ گیا اور وہ بچہ بھی زمین پر قلین کے اوپر لیٹ گیا۔ اب ہم دونوں ابھی سونے ہی لگے تھے کہ ایک دم سے ہمیں پھر سے ہم دونوں کے نام سے بلایا گیا۔ میں پھر اٹھ کے تھوڑا سا سر اٹھا کر میں نے دیکھا تو اتنی دیر میں اس بچے نے بھی سر اٹھا لیا اور دیکھنے لگا تو اس کو بھی اب وہ چیز نظر آ رہی تھی۔ جیسے ہی اس نے وہ چیز دیکھی، اس نے جمپ لگا کر میرے صوفے پر آنے والی بات کی، فٹافٹ میرے پاس آ کے مجھ سے لپٹ گیا اور مجھے کہنے لگا استاد جی یہ کیا ہے؟ تو میں نے کہا بھائی مجھے تو نہیں پتہ یہ کیا ہے۔ میں نے اس کو کہا کہ جلدی جلدی آیت الکرسی پڑھو۔ میں نے بھی آیت الکرسی پڑھنی شروع کی، اس نے بھی آیت الکرسی پڑھنی شروع کی اور ہم جلدی جلدی ادھر ادھر پھونکنے لگے۔ اب ہم مسلسل آیت الکرسی پڑھتے جا رہے تھے اور پھونکتے جا رہے تھے، لیکن وہ چیز ابھی تک ہمیں نظر آ رہی تھی۔
اور کمرے کے دروازے سے باہر نکل کر ہماری طرف آنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن شاید اللہ پاک نے وہ دم کرنے کی برکت سے اس کو ہمت نہیں عطا کی کہ وہ ہمارے قریب آ سکے۔ آہستہ آہستہ وہ چیز وہاں سے غائب ہو گئی۔ اب ہم دونوں استاد شاگرد دوبارہ سے سونے کی کوشش کرنے لگے، لیکن مشکل تھا کہ ہم سوتے۔ بہرحال ہم آرام آرام سے کوشش کر کے سو گئے، اور پھر جب ہم صبح اٹھے تو ہم نے اس بات سے توبہ کی کہ آئندہ اس گھر میں نہیں سوئیں گے۔ نہ جانے وہ کون سی بلا تھی جو اس گھر میں موجود تھی، اور سب کو اس کا پتہ تھا، لیکن اتنی واضح شکل میں کسی نے شاید دیکھی نہ ہوگی جتنی واضح شکل میں ہم نے دیکھی۔ امید ہے یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو اس کو شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اور کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا۔